دعوت دینے جا رہا ہوں مشہور و معروف ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب غلام زین العابدین سعیدی صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ نبوت و رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کرے۔ الحمدللہ، خوش نصیبی کہ اس بابرکت محفل میں، اس پاک بزم میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ اللہ کریم اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ محبت کے ساتھ درود پاک نذرانہ باواز بلند سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ بے کسپنا میں پیش فرما لیجئے۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، محبت کے ساتھ پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ درود اہل بیت اس کے آغاز کرتا ہوں، اور آپ نے یہ ثبوت دینا ہے کہ میں جامعہ عروۃ الوثقی میں پڑھ رہا ہوں۔ اتھینٹک درود جو نبی پاک نے فرمایا، مجھ پر اور میری آل پر درود بھیجو، میں بھیجنے جا رہا ہوں، آپ ساتھ بھیجئے گا۔ آغاز کے طور پر پڑھ رہا ہوں۔ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو اطفی بہا حر الوبا الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ کا ذکر ہو گیا، چھٹے سے شروع کرتے ہیں۔ ماں بعدہم من نسلہم قد جاءنی من قبلہم العابد والباکر العابد والباکر
तरफ है तो वाकई बाई तरफ जो हैं वो सुनने वाले हैं, ये साइड भारी है। Hello,